الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. اسلامی و دینی بھائیوں، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں حج سے ہمیں کیا کیا سبق حاصل ہوتا ہے اور اس سے کیا کیا عبرتیں حاصل ہوتی ہیں، نہ صرف یہ کہ حج کرنے والوں کے لیے بلکہ تمام مسلمانوں کے لیے، پورے انسانوں کے لیے، اس عظیم عبادت میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے اور آپ کے لیے کیا درس رکھا ہے، کیا سبق رکھا ہے. آخر اللہ تعالیٰ اس عظیم عبادت کے ذریعے سے مسلمانوں کو کیا پیغام پہنچانا چاہتا ہے. حج کا جو سب سے عظیم سبق ہو سکتا ہے اور یقیناً ہے، اس کے سلسلے میں پچھلے خطبے میں کچھ گفتگو کی گئی تھی کہ حاجی جب سے اپنے حج کے اعمال کی ابتدا کرتا ہے اور جب تک اس کے حج کے یہ اعمال ختم نہیں ہو جاتے ہیں، کیا کہتا ہے یا اس کو کیا کہنے کی تاکید ہے؟ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، لا شریک لک لبیک. حاجی سینکڑوں مرتبہ کہتا ہے، شمار میں نہیں لایا جا سکتا ہے، اور سارے حاجی یہی کہتے ہیں. یا اس کے علاوہ جو اذکار مشروع قرار دیے گئے ہیں ان میں اللہ اکبر ہے، تکبیر ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، 13 تاریخ تک یہ تکبیرات مشروع ہیں. تو اللہ رب العزت نے سارے انسانوں کو اس عظیم عبادت کے ذریعے سے جو سب سے اہم سبق سکھایا ہے وہ یہ ہے کہ ہم اللہ کو ایک جانے، ایک مانے، اس کی وحدانیت کے، اس کی توحید کے تقاضوں کو پورا کریں، شرک سے دور رہیں، ریا و نمو سے دور رہیں، ہمیشہ اللہ کے حکم کو آگے رکھیں اور اس کے ساتھ اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. یہ سب سے پہلا اور عظیم سبق تھا جس کے سلسلے میں نے کچھ گفتگو کی تھی. دوسرا اہم ترین سبق جو اللہ رب العزت نے اس عبادت کے ذریعے سے سارے مسلمانوں کو دیا ہے، جو پیغام پہنچانا پہنچایا ہے اللہ رب العزت نے، وہ یہ ہے کہ سارے مسلمان کوئی بھی عبادت کرنے جا رہے ہوں، اس عبادت میں یہ دیکھیں کہ اس عبادت کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے ادا کیا ہے، جسے اتباع کہا جاتا ہے، جسے مطابعت کہا جاتا ہے.
صرف حج ہی کا مسئلہ نہیں ہے کہ ہم حج ویسے ہی کر لیں جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، بلکہ حج کے علاوہ جتنے بھی ہماری عبادات ہو سکتی ہیں ان ساری عبادات کو ہمیں ویسے ہی کرنا چاہیے جیسے ہمارے رسول نے کر کے دکھایا ہے۔ حج کا ایک عظیم ایک اہم پیغام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کی پیروی ہے۔ قرآن کی بے شمار آیتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کی تاکید کرتی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات موجود ہیں، میں ان تفصیلات میں نہیں جانا چاہوں گا، لیکن ہاں حج کے تعلق سے ضرور کہوں گا کہ حاجی کو حج کیسے ادا کرنا چاہیے۔ آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کی کیفیت اور اس کا طریقہ، مشہور صحابی ہیں جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے انہوں نے اپنی لمبی حدیث میں بیان فرمایا ہے، ابتدا کہاں سے کی ہے؟ کہتے ہیں اپنی حدیث کے اندر جابر رضی اللہ تعالی عنہ، جب اللہ کے رسول نے اعلان فرما دیا کہ وہ حج کے لیے نکلنے والے ہیں، نکلنا چاہتے ہیں مدینے سے مکہ کے لیے، حج کرنے کے لیے جانا چاہتے ہیں، جابر کہتے ہیں فَقَدِمَ الْمَدِينَةَ بَشَرٌ كَثِيرٌ، بے شمار انسان مدینہ پہنچ گئے۔ کس لیے پہنچ گئے؟ وہ بات آگے بیان کی جا رہی ہے، مقصد کیا تھا؟ كُلُّهُمْ يَتَمَنَّى أَن يَأْتَمَّ بِرَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهِ وَسَلَّمُ، ہر شخص کی خواہش آرزو تمنا یہ تھی کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کرے گا، اس کے مقتدا کون ہوں گے، اس کے امام کون ہوں گے، اس عظیم عبادت کے دوران اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے امام ہوں گے، اور وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقتدی ہوگا، آپ کے پیچھے پیچھے حج کے اعمال ادا کرے گا۔ ہر مسلمان کی یہ خواہش اور آرزو تھی، اور آج بھی ہر مسلمان کی آرزو خواہش یہی ہونی چاہیے، بلکہ خواہش اور آرزو کافی نہیں ہے، عمل کر کے بھی دکھانا چاہیے کہ ہم واقعی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع آپ کی پیروی کرتے ہیں۔ اس کے بعد کہتے ہیں وَيَعْمَلُ مِثْلَ عَمَلِهِ، ہر شخص کی خواہش تھی کہ ویسے ہی عمل کرے جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عمل کر کے دکھائیں گے۔ ممتثلین لامر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی پابندی کرتے ہوئے۔ تو حج کے لیے اللہ کے رسول نکلے اور آپ کی آرزو اور خواہش اور سارے مسلمانوں کی یہ رہی کہ ویسے ویسے کام کریں گے جیسے اللہ کے رسول کر کے دکھائیں گے، اور اللہ کے رسول نے دسویں تاریخ کو جب بڑے شیطان کو کنکری ماری جاتی ہے، کنکری ماں کنکریاں مارنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو خطاب کرتے ہوئے کہا تھا خذو عنی مناسککم، تم مجھ سے حج کے اعمال حج کے احکام سیکھ لو، میں ہر عمل کر کے دکھا رہا ہوں، مجھ سے حاصل کر لو، مجھ سے سیکھ لو۔ کیوں؟ فَإِنِّي لَا أَدْرِي لَعَلِّي لَا أَحُجُّ بَعْدَ حَجَّتِ هَذِهِ، اس لیے کہ میں نہیں جانتا ہوں کہ میں اس کے بعد اپنا کوئی حج کر سکوں گا۔ آپ کو اندازہ ہو گیا تھا کہ آپ کا یہ آخری حج ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موت اور آپ کی وفات کا وقت قریب آ چکا ہے، آپ دنیا سے جانے والے ہیں، آپ کو یہ اندازہ ہو گیا تھا، اس لیے آپ نے فرمایا کہ حج کے جو بھی اعمال ہیں جو بھی احکام ہیں وہ مجھ سے سیکھ لو، مجھ سے حاصل کر لو، اور ویسے ہی ان کو کرو جیسا کہ میں کر رہا ہوں۔ اور اسی اتباع کے جذبے کے تحت مشہور صحابی ہیں عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا، جب حضرت عمر نے حجر اسود کو بوسا دیا تو حضرت عمر نے فرمایا تھا اما واللہ انی لعالم انک حجر، کہا کہ میں تجھے جانتا ہوں تو ایک پتھر ہے، لا تضر ولا تنفع،
تو نہ تو کسی کو نفع پہنچا سکتا ہے نہ نقصان پہنچا سکتا ہے. ولولا انی رایت النبی صلی اللہ علیہ وسلم استلمک ما استلمت, اور اگر میں نے اللہ کے رسول کو تجھے بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں تجھے بوسہ نہیں کرتا. تو ہمیں اس لیے سارے حج کے اعمال انجام دینے ہیں اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق, چونکہ یہ آپ کی اتباع ہے, آپ نے جیسے کر کے دکھایا ہے, اس جذبے کے تحت اس عبادت کو انجام دیا جانا چاہیے. اور یہی عبادت نہیں, زندگی کی ہر عبادت. اللہ کے رسول نے نماز کے سلسلے میں بھی خاص طور سے فرمایا, سلو کما رائے تمونی اسلی, نماز ویسے ہی پڑھو جس طریقے سے تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. یہ اصول, یہ ضابطہ, یہ فارمولا زندگی کی ہر عبادت کے لیے ہے. ہم کوئی بھی عبادت انجام دینے سے پہلے سوچیں, غور و فکر کریں کہ آخر اس عبادت کو ہمارے نبی نے کیوں انجام دیا ہے. تو ہماری کامیابی اسی میں ہے, دنیا اور آخرت کی, کہ ہم اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق حج ہو یا حج کے علاوہ کوئی اور عبادت ہو اس کو انجام دینے کی کوشش کریں. اور علماء نے لکھا ہے کہ حج اپنے پہلے عمل سے لے کر آخری عمل تک, جب تک حج کے اعمال ختم نہیں ہو جاتے ہیں, ہر ایک جگہ اتباع کا سبق دیا گیا, ایک درس دیا گیا ہے مسلمانوں کو. آخر لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک, ہم اگر کسی سے پوچھا جائے حاجی سے کیوں کہتے ہو یہ, تو وہ یہی کہے گا کہ چونکہ ہمارے نبی نے یہ تلبیہ پکارا ہے. منا کیوں جاتے ہو, وہ کہے گا کہ ہمارے نبی منا گئے تھے. عرفات میں وقوف کیوں کرتے ہو, اگر کسی حاجی سے پوچھا جائے تو وہ یہی کہے گا کہ ہمارے نبی نے وقوف کیا ہے. مزدلفہ کیوں جاتے ہو, رات گزارتے ہو, چونکہ ہمارے نبی نے رات گزاری ہے. منا میں قربانی کیوں کرتے ہو, کنکریاں کیوں مارتے ہو شیطان کو, سر کے بال کیوں مڈاتے ہو, طواف کیوں کرتے ہو, سعی کیوں کرتے ہو, جتنے بھی اعمال ہیں حج کے, اگر ان کے بارے میں سوال کیا جائے تو وہ یہی کہے گا کہ میرے نبی نے یہ سب اعمال کیے ہیں. سعی کی ابتدا صفا سے کیوں کرتے ہو, اس سے یہی جواب ہوگا کہ ہاں میرے نبی نے یہیں سے ابتدا کی تھی. طواف کی ابتدا حجر اسود سے کیوں کرتے ہو, یہی کہے گا کہ ہمارے نبی نے ابتدا کی ہے. حج کے اعمال شروع سے لے کے آخر تک اس بات کا تقاضا کرتے ہیں ایک حاجی سے کہ اس کا ہر عمل اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے. لیکن افسوسناک صورتحال ہے, یہ ہے, چونکہ میں اور ممالک کے حاجیوں کے سلسلے میں نہیں جانتا ہوں, لیکن ہندوستان, بر صغیر, ہند و پاک, بنگلہ دیش, افغانستان, یہاں سے جو حجاج کرام حج کے اعمال انجام دینے کے لیے جاتے ہیں, آج کل حج کو جانے سے پہلے جگہ جگہ لوگوں کو ٹریننگ دی جاتی ہے, ٹریننگ کیمپ لگائے جاتے ہیں, ان کو حج کے اعمال سمجھائے جاتے ہیں. اور ان میں سے بعض حاجی ایسے ہیں جن کو یہ بات سمجھائی جاتی ہے کہ آپ منا جائیں گے اور منا میں نماز بھی پڑھنی ہوگی, تو آپ کو پوری مکمل نماز پڑھنی ہوگی, جبکہ منا میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چار رکعت والی نماز ہے وہ آدھی پڑھی ہے. لیکن یہاں ان حجاج کو یہ وصیت, یہ نصیحت کی جاتی ہے کہ نہیں, نبی نے پڑھی ہوگی, قصر پڑھی ہوگی, لیکن تمہیں کیا کرنا ہے, تمہیں پوری نماز پڑھنا ہے. اگر آپ پوچھ لیں کہ کیوں ایسا سبق دیا جاتا ہے, کیوں درس دیا جاتا ہے, کہتے ہیں ہمارے امام کا مسلک ہے. آپ سوچئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا کسی کا مسلک ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رسول نے قصر نماز پڑھی ہے, اور اللہ کے رسول کے صحابہ جو باہر سے آئے تھے ان سب نے قصر کی نماز ادا کی, اللہ کے رسول کے ساتھ کسی نے مکمل نماز نہیں پڑھی منا کے اندر. لیکن یہاں نصیحت کی یہ کی جاتی ہے کہ آپ کے امام کا مسلک بڑا ہے. کس سے اگر سوچیں ہم, غور کریں تو کس سے بڑا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مسلک سے بڑا ہے, اسی پہ قائم رہنا ہے. حاجیوں کی ایک بڑی تعداد ہے, اس کے بعد کہاں جاتے ہیں, میدان عرفات میں جاتے ہیں, وہاں قصر بھی پڑھی جاتی ہے, دو نمازوں کو اکٹھا کر کے پڑھا جاتا ہے. وہاں بھی ان کو یہ وصیت ہوتی ہے کہ تمہیں
اکٹھا کر کے نہیں پڑھنی ہے، قصر نہیں پڑھنی ہے، وہاں سے واپس مزدلفہ میں آتے ہیں، وہاں بھی ان کو یہ وصیت ہوتی ہے کہ تمہیں پوری نماز پڑھنی ہے جیسے کہ تم یہاں پڑھتے ہو، پوری مکمل نماز پڑھنی ہے۔ آپ تصور کیجئے، سوچئے کہ کم از کم حاجی کو زندگی میں ایک موقع ملتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق حج کرنے کا، لیکن وہاں بھی ہمارے دماغ میں اتنا فطور بیٹھا ہوا ہے کہ نہیں، ہمارا مسلک ہے، یہ مسلک سے ایک انچ نہ ادھر ہٹنا ہے نہ ادھر ہٹنا ہے، اللہ کے رسول کی سنت جو بھی ہو لیکن مسلک نہیں چھوڑنا ہے۔ آئیے سنیے، اور دوسرا گروپ حاجیوں کا کون سا ہے، سرے سے وہاں کے امام کے پیچھے نماز ہی نہیں پڑھتے۔ یہاں میں نے لوگوں سے معلوم کیا ہے، جو تاکید کی جاتی ہے، جو ٹریننگ دی جاتی ہے، جو وصیت کی جاتی ہے حجاج کرام کو، ان میں سے ایک اہم وصیت یہ ہے کہ وہاں جانے کے بعد چونکہ وہاں کا امام وہاں بھی ہے، اللہ کو ایک مانتا ہے، اللہ کی توحید پر عمل کرتا ہے، اور وہاں کی حکومت نے سرکاری طور سے حرم کے اندر ایک پروگرام رکھا تھا حج کے ایام سے پہلے کہ ہم اس عبادت کے ذریعے سے کیسے توحید کو سیکھیں گے، بڑے بڑے علماء کرام کو اس کے اندر مدعو کیا گیا تھا کہ یہ حج ہمیں کیا سبق دیتا ہے، کیا سکھانے کے لیے۔ لیکن یہاں سے وصیت کی جاتی ہے کہ نہیں، وہاں نماز ہی نہیں پڑھنی ہے وہاں کے امام کے پیچھے، اس لیے حجاج کرام کی ایک بڑی تعداد ہے جو نماز نہیں پڑھتی ہے۔ کہاں پڑھتی ہے واللہ عالم، کمروں میں پڑھتی ہے یا اور کہیں پڑھتی ہے، لیکن وہاں کے امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتی ہے، خانہ کعبہ میں جا کر نماز نہیں پڑھتی۔ آپ تصور کیجئے، مسلمانوں کی اس سے بڑی اور بدقسمتی کیا ہو سکتی ہے کہ کوئی خانہ کعبہ کے لیے جائے، زیارت کے لیے جائے، اور وہیں نماز ادا نہ کرے، وہیں کی نماز نہ پڑھے۔ آئی حج یہ اتباع رسول ہے، اتباع سنت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے، ایسے حج قبول ہوگا یا ادا ہو جاتا ہے۔ آئیے اور کیا کرتے ہیں، ہر حاجی سے کچھ لوگ ہیں، ہر حاجی سے احتیاطاً ایک قربانی طلب کرتے ہیں۔ کیوں طلب کرتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ آپ سے حج کے اعمال میں کوئی غلطی ہو گئی ہوگی، اور حج کے اعمال میں غلطی ہو جائے تو حاجی کو دم دینا پڑتا ہے، ایک قربانی دینی پڑتی ہے الگ سے اس کے لیے۔ اس لیے ہر حاجی سے احتیاطاً ایک ایک قربانی کے پیسے وصول کیے جاتے ہیں، باقاعدہ رجسٹر، کاپیاں جو بھی لے کر، یہ آج کل تو سختی ہو گئی ہے، زبانی طور سے لوگوں سے یہ وصول کیا جاتا ہے، یہ کام کیا جاتا ہے۔ آپ مجھے بتلائیے، اللہ کے رسول کے حج کے طریقوں کو ایک ہی صحابی نہیں ہے، بہت سارے صحابہ نے بیان کیا ہے، کیا کسی صحابی نے احتیاطاً قربانی کی ہے کہ ہم سے ہو سکتا ہے کوئی غلطی لفظ ہو گئی ہو، اس لیے ایک دم دے دیا جائے، ایک قربانی دے دی جائے اور اللہ تعالی ہدایت دے۔ یہاں اس مسجد کے اندر سننے میں ایسی باتیں آئی ہیں کہ بعض لوگ یہاں جمعہ پڑھنے تو آتے ہیں، یا بعض خواتین بھی سنیں، اگر خواتین موجود ہیں، خواتین بھی یہاں جمعہ کی نماز پڑھنے آتی ہیں، اور ان کو شبہ لگتا ہے کہ ہماری جمعہ کی نماز ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، اس لیے احتیاطاً جمعہ کی نماز پڑھنے کے بعد کیا کرتے ہیں، ظہر کی نماز پڑھتے ہیں احتیاطاً۔ تو کیا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، یا آپ کے صحابہ نے ایسا کیا ہے؟ حج کے جتنے بھی اعمال ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھائے ہیں، اور آپ کے صحابہ نے بھی کر کے دکھائے ہیں، لیکن کوئی یہ ثابت نہیں کر سکتا ہے کہ کسی نے احتیاطاً یہ قربانی دی ہو یا دم دیا ہو اور ہر حاجی سے وصول کیا جائے۔ جو بھی ان کے نقطۂ سے نظر سے یا ان کے مسلک سے موافقت رکھتا ہے اس سے وصول کرتے، اور معلوم نہیں کہ وہ قربانی کرتے بھی ہیں یا نہیں کرتے، پیسہ لے کر
فرار ہو جاتے ہیں، وہ آپ کو پتہ نہیں کہ وہ قربانی کریں گے یا نہیں کریں گے۔ اس لیے ہر چیز میں فراڈ، دھوکہ، عیاری، مکاری۔ آپ سوچئے کہ حج ایک عظیم عبادت ہے، لیکن کچھ لوگ اس میں بھی فراڈ کے راستے، دھوکہ دہی کے راستے نکال لیتے۔ کیسے لوگوں سے پیسہ ناحق وصول کیا جائے، اس کے راستے نکال لیتے ہیں، اس کی گنجائش کہیں نہ کہیں سے تلاش کر لیتے ہیں۔ اس لیے میری گزارش یہ ہے کہ جو لوگ بھی اور جن کو اللہ تعالی حج کرنے کی توفیق دے آئندہ، وہ ان چیزوں سے ہوشیار رہے کہ شریعت نے اس کے اوپر کوئی احتیاطی دم لازم نہیں کیا ہے، نہ کسی صحابی نے اس عمل کو کیا ہے، اس میں پیسہ برباد کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ سبق تھا اس حج کا کہ ہم حج کے جتنے بھی اعمال ہوں، ہمارے امام کا مسلک کچھ بھی ہو سکتا ہے اور ائمہ اس کے لیے ذمہ دار نہیں ہے، انہوں نے یہ کہا بھی نہیں ہے کہ ہر حال میں ہمارے مسلک ہی پر چلنا ہے۔ انہوں نے تو کہہ دیا کہ اگر ہمارا مسلک اور ہمارا مسئلہ اللہ کے رسول کی حدیث کے خلاف ہو جائے، آپ کے طریقے کے خلاف ہو جائے، تو کیا کرنا ہے؟ اس پر عمل نہیں کرنا ہے۔ ہر امام نے یہ بات کہی ہوئی ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے کتنے اقوال اس سلسلے میں منقول ہیں، روایت کیے جاتے ہیں۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے بھی بہت سارے اقوال روایت کیے جاتے ہیں، بلکہ امام مالک نے تو اتنا تک کہا ہے، کل یؤخذ من قوله ویرد الا صاحب هذا القبر۔ دنیا میں اللہ کے رسول کے علاوہ کوئی ایسا شخص نہیں ہے، کتنا ہی بڑا امام ہو، کتنا ہی جلیل القدر صحابی ہو، کوئی کتنا ہی بڑا ولی ہو، بزرگ ہو، دنیا میں اللہ کے رسول کے علاوہ کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کی ہر بات قابل قبول ہو۔ ہر حال میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے جن کی بات ہر حال میں قبول کی جانی ضروری ہے، باقی اور کوئی نہیں ہے جس کی ہر بات قابل قبول ہو۔ قابل قبول بھی ہو سکتی ہے، قابل رد بھی ہو سکتی ہے، اور قابل رد ہونے میں کسی کی توہین نہیں ہے، بے عزتی نہیں ہے۔ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اپنے امام کی بات کو چھوڑ دیں گے، نہیں مانیں گے تو کیا ہوگا، اس سے امام صاحب کی توہین ہوتی ہے کہ اتنے بڑے شریعت کے دین کے امام تھے، کیسے ان کو یہ مسئلہ معلوم نہیں تھا؟ بھی ٹھیک ہے، دین اور شریعت کے امام تھے، لیکن نبی تو نہیں تھے، رسول تو نہیں تھے، پیغمبر تو نہیں تھے۔ نبی اور رسول اور پیغمبر اور امام، مجتہد امام کے درمیان زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ نبی سے اگر کوئی لغزش ہوتی ہے تو فوراً آسمان سے فرشتہ آتا ہے، وہی آتی ہے کہ آپ سے غلطی ہو رہی ہے، لیکن آپ کا امام تو اس درجے کا نہیں ہے کہ اگر امام سے غلطی ہو رہی ہے تو فرشتہ آ کے بتائے کہ نہیں امام صاحب آپ غلطی کر رہے ہیں۔ ہے کوئی ایسا دنیا کا امام؟ کوئی امام نہیں ہے، کوئی انسان نہیں ہے نبی کے علاوہ۔ تو نبی کے طریقے کو چھوڑ کر ہم حج انجام دینے جائیں اور یہاں سے مسلک لے کر جائیں اور وہاں اللہ والے، توحید والے ان کے پیچھے نماز نہ پڑھے، تو مجھے آپ بتلائیے کہ آپ کے حج کی حیثیت کیا ہے، آپ کے حج کا مقام کیا ہے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں؟ کیا ایسی عبادت، ایسا حج صرف ایک رسم کہہ سکتے ہیں، ایک رواج کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے ایک طریقہ سن رکھا ہے کہ ہاں بس یہ چیزیں کر لی جاتی ہیں اور حج پورا ہو جاتا ہے؟ اس عبادت کا مقصد یہ نہیں، مقصد تک پہنچنے کے لیے جو اعمال ہیں، جو ظاہری چیزیں ہیں، وہ آپ کو بتلائی گئی ہے۔ ہماری زندگی کی کوئی بھی عبادت ہو، اگر اس کے اثرات ہماری ظاہری زندگی پر نمایاں نہ ہو، تو پھر اس عبادت کا کوئی فائدہ، کوئی حاصل نہیں ہے۔ ہم نے ابھی قربانی بھی کی ہے، کہتے تو یہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کے لیے قربانی دی ہے، یہی کہتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، اور اس سنت کو اللہ تعالی نے اللہ کے رسول کے ذریعے سے مزید تاکید فرمائی اور قیامت تک آنے والے سارے مسلمانوں کے لیے اس کو جاری کر دیا کہ ہر مسلمان ہر سال کیا کریں گے، قربانی کریں گے۔
اور ہم نے قربانی کی ہے، لیکن ہم نے اس قربانی کو روح کو سمجھا ہے، کیا آخر قربانی کیوں ہمارے اوپر اتنی تاکید آئی ہے قربانی کرنے کی؟ اس کا مقصد کیا ہے؟ آج یا کل میرے پاس ایک صاحب نے واٹس ایپ پہ فوٹو بھیجا ہے، قربانی کا مقصد میں بتلاتا ہوں کیا قربانی کا مقصد ہم نے کیا ہوا ہے. اللہ کا ارشاد ہے انما یتقبل اللہ من المتقین، یہ اللہ تعالی نے حابیل کے تعلق سے بیان فرمایا ہے. حابیل قابیل میں جب جھگڑا ہوا اور دونوں کی قربانی اللہ کی بارگاہ میں گئی، تو اللہ تعالیٰ نے حابیل کی قربانی قبول کر لی، قابیل کی قربانی کو رد کر دیا. اس کے نتیجہ یہ ہوا کہ بھائی اس کو قتل کرنے کے پر آمادہ ہو گیا. حابیل نے کہا، یا اللہ رب العزت نے کہا کہ اللہ تعالیٰ قربانی متقی لوگوں کی قبول فرماتا ہے، متقی لوگوں کے اعمال اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے، اس لیے حابیل کی قربانی قبول ہوئی، وہ متقی تھا، اور دوسرا بھائی متقی نہیں تھا، اس لیے اس کی قربانی رد کر دی گئی. تو قربانی کا مقصد تو یہ ہے کہ ہمارے دل کے اندر تقویٰ پیدا ہونا چاہیے، تقویٰ آنا چاہیے، لیکن کیا یہ تقویٰ ہے آیا ہے ہمارے اندر؟ ہاں، میں ذکر کر رہا تھا واٹس ایپ پہ ایک صاحب نے فوٹو بھیجا ہے کہ ہم گھر میں جو کچھ بھی کھاتے ہیں یا کھایا ہے، ہڈیاں گوشت جو فاضل چیز ہے اس کو ہم نے اکٹھا کیا اور اس کو اپنے گھر کے فلیٹ کے سے نکال کے اپنے ڈسٹ بن میں تو رکھا ہے، لیکن وہ ڈسٹ بن اپنے دروازے پر نہیں رکھا ہے بلکہ دوسرے کے دروازے پہ جا کے رکھا ہوا ہے، تاکہ یہ آنے والے کو ایسا محسوس ہو کہ آپ بہت صفائی دار ہیں، صفائی کا بہت خیال رکھتے ہیں، لیکن اپنا ڈبا یا ڈسٹ بن آپ نے دوسرے کے دروازے پر رکھا ہوا ہے. ایک دوسرے صاحب ہے، میں جس بلڈنگ میں رہتا ہوں اسی میں قربانی کی، جو کھانے کے لائق چیزیں تھیں وہ لے کے چلے گئے. اس کے بعد ان کو یہ خبر نہیں ہے کہ جو آلائشیں ہیں، جو چیزیں کھانے کے لائق نہیں ہیں، جو کھال ہے اور چیزیں ہیں، ان کو کیا کرنا ہے، چھوڑ کے چلے گئے. دوسرے دن تک اس سے بدبو آتی رہی. آپ فرمائیے ذرا، مجھے بتلائیے کہ ایسی قربانی کرنے سے کوئی فائدہ ہے؟ سارے بلڈنگ کے لوگوں کو اس سے تکلیف ہو رہی ہے، بدبو جا رہی ہے، سڑ رہی ہے وہ چیز، سارے لوگ پریشانی میں تکلیف میں مبتلا ہے. کتنے لوگ ہیں اپنی گندگی غلازت دوسرے کے دروازے پر پھینک آتے ہیں، اوپر سے دوسرے کے گھر میں ڈال دیتے ہیں، یا دوسرے کے گھر میں نہیں ڈالتے ہیں، دیکھتے ہیں کوئی گزر نہیں رہا ہے عام راستے پر، وہ غلازت اور وہ گندگی پھینک دیتے ہیں. کیا قربانی سے ہم نے کچھ سیکھا ہے؟ قربانی نے ہمیں یہی سبق دیا ہے کہ متقی وہ ہے جو دوسروں کے راستے میں کانٹے بچھائے، جو دوسروں کے راستے میں گندگی ڈالے، وہ متقی ہے. حیرت کی بات ہے، افسوس ہوتا ہے، ہم 10, 15, 20, 50 ہزار روپے خرچ کر دیتے ہیں، لیکن 50 روپے صفائی طہارت کے لیے، پاکیزگی کے لیے، اس آلائش کو کہیں ڈلوانے کے لیے خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. پیسہ تو ہم بہت خرچ کر دیتے ہیں، لیکن یاد رہے اللہ کے رسول نے فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہارے مال کو بھی نہیں دیکھتا ہے کتنے ہزار خرچ کیے ہیں بکرے پر، کتنے لاکھ کا بکرا لیا ہے یہ نہیں دیکھتا اللہ تعالیٰ، جسم کو بھی نہیں دیکھتا ہے، شکل و صورت بھی نہیں دیکھتا ہے، کیا دیکھتا ہے پھر؟ وَلَكِنْ يَنْظُرُ إِلَى قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ، دل دیکھتا ہے کہ آپ نے جو قربانی کی ہے وہ کس کے لیے کی ہے، کس مقصد سے کی ہے. اور کچھ لوگ تو قربانی کا جانور ذبح کرتے ہیں، جو گوشت ان کو اچھا نہیں لگتا ہے اس کو کہتے ہیں اس کو فقیر کو دے دو، اس کو فلاں کیا بھجوا دو، اس کو ایسا کر دو. تو آپ بتلائیے، آپ جس کو نہیں کھانے کے لیے تیار ہیں وہ آپ دوسروں کو بھیج رہے ہیں، دوسروں کو دے رہے ہیں، کیا یہی تقویٰ ہے، یہی پرہیزگاری ہے؟ قربانی اسی کو کہا جاتا ہے. قربانی تو ہر چیز کو اپنی قربان کرنے کا نام ہے، جان قربان کرنے کا نام قربانی ہے، مال قربان کرنے کا نام قربانی ہے، جذبات احساسات دوسرے کے آرام کے لیے اپنے آرام کو قربان کرنے کا نام قربانی ہے. لیکن ہم تو اس قربانی کے نام پر دوسروں کو قربان کرنا چاہتے ہیں، یہ افسوسناک بات ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے،
اور اللہ تعالیٰ نے حج جیسی عظیم عبادت کے ذریعے سے جو ہمیں سبق دیا ہے، جو درس دیا ہے، اسے سیکھنے کی، اسے سمجھنے کی اور حج کی روح کو اپنے اندر اتارنے کی، پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔